व्यूअर्स, वेलकम टू अवर यूट्यूब चैनल। मैं हूं समन गुल और मेरे साथ मौजूद है नादिया मिर्जा। अस्सलाम वालेकुम मैम। वालेकुम सलाम। अल्लाह का शुक्र, बिल्कुल ठीक। आप खैरियत से? मैं बिल्कुल ठीक। दैट्स ग्रेट। तो फिर कुछ सवाल लेकर आ गई हैं, चले शुरू करते हैं। ARY ने एक बड़ी अहम खबर ब्रेक की है कि इमरान खान की नून लीग की शख्सियत के साथ मुलाकात हुई है। तो ये नून लीग की और इमरान खान की जो आपस में बर्फ पिघल रही है, तो क्या आप इस चीज को एग्री करती हैं? इसका किस तरह से आप इस खबर को देखते हैं? देखिए, इस खबर के दो पहलू हैं जो मुझे लगता है। एक तो ये कि आप बता रहे हैं कि जी, एक तो आपने बहुत बड़ी खबर अपने तय, आपकी नजर में बहुत बड़ी खबर आपने ब्रेक कर दी, तो दूसरी तरफ PTI ने उसकी तरदीद कर दी है। अब दो चीजें हैं, या तो ये खबर सही है या फिर ये खबर गलत है। अब जिस रिपोर्टर ने ये खबर दी है उसकी बड़ी अच्छी एक रेपुटेशन है। अच्छा, मेरी PTI के एक अहम शख्स से मुलाकात हुई इस खबर के बाद। मैंने उनको टेलीफोन करके पूछा तो उन्होंने कहा ऐसी किसी किस्म की मुलाकात हुई ही नहीं है। और आपने देखा कि सोशल मीडिया पर भी ARY के लिए बड़े कुछ अच्छे अल्फाज इस्तेमाल नहीं किए गए और उस खबर को कोई वेलकम नहीं किया गया। देखिए, मैं PTI अगर मुलाकात हुई भी होती तो PTI ने अगर छुपा के रखनी थी तो डेफिनेटली PTI तो चले तरदीद ही करती। लेकिन सवाल ये है कि ये खबर सही है या खबर सही नहीं है। अब इसकी दो चीजें, या तो ये खबर सही है, और अगर ये खबर सही नहीं है तो फिर ये खबर क्यों आई हमारे सामने। अब देखिए, पहली बात हम ये लिख लेते हैं कि खबर सही हो सकती है, खबर गलत हो सकती है। मैं इस खबर को सच मानने के लिए तैयार नहीं हूं। उसकी वजह यह है कि इमरान खान साहब का इस वक्त जो सियासी कद है वो इससे कहीं ऊंचा है। इमरान खान साहब को इस किस्म की मुलाकातें करने की अब जरूरत ही नहीं है, क्योंकि इमरान खान साहब इस वक्त जितना खुलकर पब्लिक में हैं और जितनी उनको पब्लिक सपोर्ट है, तो वो अब ये जो बैक चैनल राब्ते हैं वो भी हुकूमत से राब्ते, मतलब उनसे राब्ते जिनसे आप असेंबली यानी फ्लोर ऑफ द हाउस हाथ मिलाना नहीं चाहते, उनसे अगर आप ये बैक डोर चैनल से राब्ते करेंगे तो इसका तो मतलब ये है कि आप अपनी सियासी मौत, मतलब जो आपको इस वक्त जो आपका सियासी कद है वो आपको अलाउ नहीं करता। एक जगह हो जाती है ना कि आपका स्टेचर, आप उस जगह पर पहुंच जाते हैं कि फिर अगर आप ये चीजें करते हैं तो फिर आप में और जो लोग ये चीजें करते हैं उनमें कोई फर्क नहीं रहता। तो अवाम और जो इसका सपोर्टर, जो बड़े एग्रेसिव सपोर्टर हैं इस वक्त, जिनको एग्रेसिव किया है खान साहब ने, उनके लिए ये काबिल कबूल हो गई नहीं कि आप मजमे में बता रहे हैं कि ये चोर है, डाकू है, मैं इनका एहतसाब करूंगा, मैं इनको कटहरे में लेकर आऊंगा, उनके साथ आप मुलाकात कर रहे हैं, तो ये काबिल कबूल होगी नहीं। तो मैं नहीं समझती कि खान साहब इतनी बड़ी इस स्टेज पे आके गलती करेंगे। अब दूसरी चीज ये कि खबर आई क्यों अगर सही नहीं है, तो उसकी वजह यह है कि हमने अपने करियर में देखा है कि बड़ी प्लांटेड खबरें होती हैं, मतलब खबरें होती हैं, प्लांटेड होती हैं, कहीं से कह दी जाती हैं, उसके कोई ना कोई एजेंडाज होते हैं। अब इस खबर के पीछे अगर इस खबर को हम सच मान लें थोड़ी देर के लिए, तो PTI की पॉलिटिक्स के लिए एक डेंट है, खान साहब की मकबूलियत के लिए एक डेंट है। तो कोई तो है जो निजाम हस्ती चला रहा है, तो वो सिर्फ डेंट लगा रहा है या डेंट लगाने की कोशिश कर रहा है, उनको डैमेज करने की कोशिश कर रहा है, और वो डैमेज करने की कोशिश कहीं से भी हो सकती है, कहीं से भी हो सकती है। तो मैं इस बात को सच मानने के लिए कम से कम तैयार नहीं हूँ। मैम, दूसरा सवाल ये कि कुछ बड़े सहाफी ये भी बात कर रहे हैं कि इमरान खान की एस्टेब्लिशमेंट के साथ जो मुआहदा तय हो पाया है, तो क्या ये लेकिन दूसरी तरफ एस्टेब्लिशमेंट बारहा कहती है कि हमारा सियासत से कोई ताल्लुक नहीं है, तो ये क्या है? देखिए सोच समझ के इसका जवाब देना पड़ता है, क्योंकि जब एस्टेब्लिशमेंट की बात आ जाती है ना, थोड़ी सी कापे टांग रही होती है। इट वाज ऑन लाइटर नोट। इस बात को भी मैं मानने को तैयार, इन दोनों बातों को मैं मानने को तैयार नहीं हूं। देखिए, एस्टेब्लिशमेंट के साथ मुआहदे किस चीज के लिए, क्या ये नरम मुदाखलत के ज़मरे में आता है? एस्टेब्लिशमेंट के साथ इस किस्म के मुआहदे करना, और देखिए इस वक्त क्या है, इस वक्त बेसिकली ट्रस्ट डेफिसिट है। मैं आपको बताऊं कि अगर एस्टेब्लिशमेंट की मुलाकातें हो सकती हैं, राब्ते भी हो सकते हैं, और राब्ते होते हैं, फर्स्ट ईयर से ना सही सेकंड ईयर से राब्ते होते हैं। जब सॉरी, आपको पता है 25 में ही हुआ था, तो उस समय असद उमर और परवेज खटक जो थे वो राब्तों में थे, उस समय मुलाकातें भी हुई थी। तो ये राब्ते और ये मुलाकातें तो चलती रहती हैं, बहुत सारी चीजें। और मैंने, आपको याद है, मैं 2 वीलॉग्स में पिछले आपसे ये बात कर रही हूँ कि अहम मुलाकात हुई है, लेकिन उसका कोई खातिर ख्वाह नतीजा नहीं निकला, और उस पर भी दोनों तरह से एक डेडलॉक है, सॉर्ट ऑफ डेडलॉक है। तो ऑल ऑफ अ सडन, और ये मैं आज भी इस बात पे कायम हूं कि डेडलॉक बरकरार है। वो चाहते हैं कि खान साहब जो है वो थोड़ा अपना जारहाना अंदाज कम कर लें, अपनी पॉलिटिकल एक्टिविटीज को कम कर लें और थोड़ा सा नरम पड़ जाए। खान साहब इस बात को मानने को तैयार नहीं है।
کیونکہ خان صاحب کا اس وقت جو ایک واحد چیز، جو خان صاحب کی جو واحد اسٹرینتھ ہے وہ ہے عوام. اور اگر عوام کو اس وقت خان صاحب نے چھوڑ دیا یا عوام سے تھوڑا سا اپنے آپ کو ڈسٹینس کر لیا تو وہ پارلیمنٹ سے ویسے ہی باہر ہے، جلد سے جلوس بھی نہیں کریں گے تو ان کی اگین وہ سیاسی موت ہے. تو ملاقاتیں ہوتی ہیں، ملاقاتیں ہوتی رہتی ہیں، ملاقاتیں ہونی چاہیے، لیکن کسی قسم کا کوئی معاہدہ ہو گیا ہے یہ میں ماننے کو تیار نہیں ہوں، کیونکہ دونوں طرح سے ٹرسٹ ڈیفیسٹ ہے. دوسری بات آپ نے ایک اور اس میں کی کہ وہ اسٹیبلشمنٹ اے پولیٹیکل. دیکھیں میں آنیسٹلی اس بات کو بھی ماننے کو تیار نہیں. ابھی میں نے دیکھا کچھ لوگوں نے ٹویٹ بھی کیا ہوا ہے کہ جی سیاست سے دور رہنے کی. میں آپ کو ایک بہت بڑی اپنے بڑے کریڈیبل سورس سے یہ بات بتا رہی ہوں کہ ایسا آنیسٹلی نہیں ہے، اور ایسا ابھی آل آف اے سڈن ہو بھی نہیں سکتا. اور اگر ہوا بھی ہے، اگر میں اپنے آپ کو بھی اپنے سوچ کی بھی نفی کروں، اپنے تجزیے کی بھی نفی کروں، تو اس کا مطلب تو اس پہ بھی آپ کو بڑا ٹائم لگے گا اپنے آپ کو رجسٹر کرانے میں کہ آپ واقعی اے پولیٹیکل ہو گئے. لیکن ابھی ایسا ہوا نہیں اور ایسا ہو بھی نہیں سکتا. دیکھیں ایک ملک ہے جہاں پر آپ کا ایک بہت بڑا اسٹیک ہے، وہاں سے اگر آپ اپنے آپ کو الگ بھی کرتے ہیں تو آپ کو گریجولی سلولی الگ کرنا پڑے گا. آل آف اے سڈن آپ یہ نہیں کر سکتے کہ کل تک آپ تمام سیاستدانوں سے رابطے میں تھے، آپ کے اشارے سے ملک چل رہا تھا، آپ کے اشاروں سے لوگ آ رہے تھے، آپ کے اشاروں سے لوگ جا رہے تھے، آپ کے اشاروں سے حکومتیں بن رہی تھی، آپ کے اشاروں سے حکومتیں گر رہی تھی، اور آل آف اے سڈن آپ ایک سائڈ لے لیں کہ جی ہم اب کچھ نہیں کر سکتے. تو وہ تو پھر ایک افراتفری ہے اور یہ عدم استحکام ہے، مزید عدم استحکام ہے. تو میں ان دونوں باتوں کو بھی میں نہیں مانتی. آگے چلتے ہیں. میم آج عمران خان نے فیصل آباد جلسے میں نئے آرمی چیف کی تعیناتی کا اعلان کیا ہے کہ نیا آرمی چیف کون ہوگا. تو یہ انہوں نے عوام کے سامنے کیوں یہ نہیں دیکھیں، ایک تو ان کے اعلان نہیں کیا، آرمی چیف کی تعیناتی کا اعلان نہیں کیا، یہ تو بہت بڑی بات ہو جائے گی. انہوں نے یہ کہا ہے بیسیکلی ہاں معاملات انہوں نے ڈسکس کیے. انہوں نے اچھا ایک چیز مجھے لگتا ہے کہ خان صاحب کو یہ بات نہیں کرنی چاہیے. دیکھیں خان صاحب نے ڈی جی آئی ایس آئی کے معاملے پہ، ان کی تعیناتی کے معاملے پہ جو کچھ ہوا کہ جی ابھی نوٹیفیکیشن نہیں دیا، آئی ایس پی آر سے ایک پریس ریلیز جاری ہو گئی، اس سارے معاملے نے ڈی جی آئی ایس آئی کی تعیناتی کو بڑا کنٹروورشل بنا دیا تھا. اینڈ خان صاحب ہیز پیڈ دا کاسٹ رائٹ. اب کیا ہوا کہ اس کی کاسٹ انہوں نے پے کی اور اس کے بعد آپ نے دیکھا کہ تعلقات خراب ہوتے چلے گئے. وہ جو ایک ناٹ طے ہو گئی تھی وہ بڑھتی چلی گئی ہے، وہ مضبوط ہوتی چلی گئی، وہ حل نہیں ہوئی. تو میرا اور اس سے بھی میرا یہ خیال تھا کہ یہ بڑے سینسیٹیو میٹرز ہوتے ہیں، یہ آپ کو ان ہاؤس طے کرنے چاہیے. اگر آپ کی کوئی ریزرویشنز ہے بھی تو اس کو آپ ان ہاؤس رکھیں، اپنے جو قریبی آپ کے کچھ لوگ ہیں ان سے ڈسکس کر لیں، دوبارہ سے آپ آرمی چیف سے ڈسکس کر لیں. آپ کی ملاقاتیں بڑی کنٹینیو ملاقاتیں، کانسٹنٹ ملاقاتیں ہوتی تھی، ریگولر ملاقاتیں ہوتی تھی. تو اس قسم کی باتیں اچھا اب لوگ دیکھیں نا سوال اٹھا رہے ہیں. انہوں نے کہا کہ جی ایک تو انہوں نے کہا کہ نیا آرمی چیف آنے والا ہے، سب کو پتہ ہے آنے والا ہے، کیونکہ جو ابھی آرمی چیف ہے وہ کہہ چکے ہیں کہ میں ایکسٹینشن نہیں لوں گا، کم از کم کہہ تو چکے ہیں. ٹھیک ہے، دوسری چیز کم از کم کہہ چکے ہیں، میں اس کو رول آؤٹ نہیں کریں کہ وہ نہیں لیں گے، لیکن میری اطلاعات ہے کہ وہ نہیں لیں گے، وہ خود بھی رول آؤٹ کر چکے ہیں. دوسری امپورٹنٹ چیز یہ ہے کہ آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ وزیر نواز شریف اور زرداری کی مرضی سے وہ اپنا پسندیدہ لگانا چاہ رہے ہیں. تو پسندیدہ کچھ نہیں ہوتا، میرٹ پہ 4-5 نام آتے ہیں، لیکن اس میں 4-5 نام میں سے وزیر اعظم کا یہ مینڈیٹ ہے. جس طرح بطور وزیر اعظم عمران خان سمجھتے تھے کہ یہ ان کا مینڈیٹ ہے، ان کی ڈومین ہے کہ وہ ڈی جی آئی ایس آئی لگائیں، اسی طرح اس میں جو بھی سٹنگ پرائم منسٹر ہے یہ ان کی ڈومین ہے. ایک بات انہوں نے خود کنٹروورشل کر دیا، وہ دیکھیں سوشل میڈیا پہ ایک لمبی ایک بحث شروع ہو گئی کہ انہوں نے کہا کہ اگر کوئی محب وطن آ گیا تو پھر ان کا کیا ہوگا. اگر کوئی محب وطن آ گیا سے مطلب کیا ہے؟ بھائی سارے محب وطن ہے نا. ہماری فوج کو آپ کیسے کسی کو آپ سنگل آؤٹ کر سکتے ہیں یا کیسے اس قسم کی آپ بات کر سکتے ہیں؟ دیکھیں محب وطن سب ہیں، دیر از نو پیرامیٹر ٹو جج رائٹ اور ٹو میجر کہ جی یہ کم محب وطن ہے، یہ زیادہ محب وطن ہے. ہر پاکستانی محب وطن ہے. ہاں اس کو ان خبروں کو یا ان ایشوز کو یا ان معاملات کو دیکھنے کا اینگل چینج ہو سکتا ہے، رائے چینج ہو سکتی ہے، نظریہ چینج ہو سکتا ہے، تجزیہ چینج ہو سکتا ہے، بٹ فار گاڈ سے یہ نہیں کہہ سکتے کہ یہ محب وطن ہے اور یہ محب وطن نہیں ہے. تو میرا خیال ہے خان صاحب کو یہ نہیں کرنا چاہیے تھا. انہوں نے ایک نیا پینڈورا باکس کھول دیا ہے. لیکن مجھے دوسری طرف خان صاحب نے یہ کیوں کیا؟ یقیناً کچھ نہ کچھ سوچ سمجھ کے کیا ہوگا. یا تو وہ پریشر بلڈ کر رہے ہیں. پریشر بلڈ کس چیز کا کر رہے ہیں کہ جو اگر یہ کسی بھی کارنر آف دا مائنڈ یہ خیال بھی ہے کہ ایکسٹینشن لے لیں ابھی جو سٹنگ آرمی چیف ہے، سرونگ آرمی چیف ہے، تو یہ عوام اب جان لے، مطلب عوام کو وہ بتا رہے ہیں کہ جی اب انہوں نے نہیں رہنا، اب نئے آرمی چیف نہیں آنا ہے. تو وہ بھی ایک مینٹلی پریپریشن ہو رہی ہے.
عوام کی اور ان کے ووٹر اور سپورٹر کی. تو آئی ایم شیور کہ خان صاحب کے بیک آف مائنڈ یہی بات ہوگی اور اپنے ووٹرز کو, سپورٹرز کو, عوام کو اس بات کے لیے تیار کر رہے ہیں, اور وہاں پر جو ہے وہ بتا رہے ہیں کہ جی اب عوام ایک نئے آرمی چیف کے لیے تیار ہے. سوچ سمجھ کے کیا ہوگا, لیکن پرسنل رائے یہ ہے کہ یہ میٹرز پبلک کے لیے ڈسکس نہیں کرنے چاہیے.